نارووال میں میونسپل کمیٹی کا ظفروال بائی پاس پر تجاوزات کے خلاف آپریشن، دکانداروں اور میونسپل کمیٹی کے عملے کے درمیان جھگڑا ہوا، مشتعل دکانداروں کا چیف آفیسر تحصیل میونسپل کمیٹی پر تشدد، انوار الحق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید معلومات حاصل کرتے ہیں۔ انوار بتائے گا، ابھی آپ علاقے میں کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں اور دکاندار مشتعل کیوں ہو گئے؟ کیا انہیں پہلے سے نوٹس نہیں جاری کیا گیا تھا؟ جی شکریہ، یہ انتظامیہ نے ناجائز تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا جس سے تھوڑی سی بدمزگی ہوئی کہ اطلاعات نہیں دی گئی اور نوٹس نہیں دی گئی، جبکہ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہم نے پراپر چینل سے پراپر طریقے سے ان کو پہلے نوٹس دیے اور ان کو پورا وقت دیا کہ یہ اپنے تجاوزات ہٹا لیں۔ ان کا کہنا تھا، انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ہم شہر کو نیٹ اینڈ کلین گرین کے پکسر کے حوالے سے صاف ستھرا بنانا چاہتے ہیں تاکہ جو دیکھنے والے ہیں وہ بھی اس کو دیکھ سکیں کہ ایک شہر میں اچھی لک آئی ہے، اور انتظامیہ بھرپور دن رات اس بات پہ کوشاں ہے کہ شہر کو پاک صاف کیا جائے اور تجاوزات کو ہٹایا جائے۔ تو اس سلسلے میں ڈی سی او صاحب کی کوششیں قابل ستائش ہیں اور ٹھیک ہے۔ آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا بہت شکریہ۔